السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ فجر کی اذان ابھی ہونے والی ہے، فجر کی اذان سنیے، اللہ تجلی سلزان کے صدقے اور ٹھنڈی ٹھنڈی ہواؤں کے صدقے، پیارے آقا کے صدقے، جمعے کے صدقے، آپ سب کے تمام نیک جائز حاجتوں کو پورا فرمائے، مشکلوں کو آسان فرمائے۔ یہ میں نے انسٹاگرام کا لنک دے دیا، جنہوں نے رابطہ کرنا ہو رابطہ کر سکتے ہیں۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علی محمد۔
اذان فجر ماشاء اللہ، اللہ عز و جل اس اذان کے صدقے جتنے بھی ویڈیو کو دیکھ رہے ہیں، اللہ آپ کو ہزاروں اذان مسجدوں میں بھی بیٹھ کے سننے کی سعادت عطا فرمائے، اور جتنے بھی بیمار ہیں اللہ سب کو شفائے کاملہ عطا فرمائے، جلدی جلدی مکے مدینے کی حاجت سے فرمائے، آمین آمین یا رب العالمین. نصیب رہے تو جنہ میں نفل پڑھنے کے لیے جاتے ہیں، پرمٹ جو ہوتا ہے وہ یا ادھر سے چیک ہوتا ہے. جزاک اللہ خیر، جو جو بھی مانگا اللہ پہرے گا صدقے ہم سب کو عطا فرمائے، جو نہ مانگ سکے ہمارے لیے بہتر ہے، اللہ بن مانگے عطا فرمائے. اللہ پہرے گا صدقے اس اذان کے صدقے ہم سب کی تمام مشکلوں کو آسان فرمائے، اللہ ہم سب کی خالی جھولیوں کو بھر دے پہرے گا صدقے اس جمعے کے صدقے. اللہ نظر بس سے محفوظ فرمائے، دنیا اور آخرت میں کامیابی عطا فرمائے، اللہ عز و جل ہمیشہ دینے والا بنائے، کاروبار میں برکتیں عطا فرمائے، جو رشتوں کی وجہ سے پریشان رہنے کے رشتے عطا فرمائے، مشکلوں کو آسان فرمائے، آمین آمین یا رب العالمین. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بحق لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله تعالى على محمد صلى الله عليه وآله وسلم. جزاک اللہ جن کے بھی ابھی کمنٹ آ رہے ہیں یا پہلے آئے ہیں سلام کے لیے کہا ہے، آپ سب کا بھی سلام پہرے کا بارگاہ پیش کرتا ہوں، صلی اللہ علیہ وسلم علیکم یا رسول اللہ. جتنے بھی دعاؤں کے لیے کہہ رہے ہیں اللہ تعالیٰ آپ سب کی تمام نیک جائز دعاؤں کو قبول فرمائے، جلدی جلدی بات بہا جانے سے فرمائے، آمین آمین جزاک اللہ خیر. اور یہ میں نے لنک دیا ہے اور یہ پرسنل یہ ہے انسٹاگرام نیو، تو اس کو ضرور فالو ضرور کر دیجیے گا. جزاک اللہ خیر.